أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ نساء آیت نمبر 55 کا ترجمہ. فمنهم سو ان میں سے کچھ تو من آمن به ایسے تھے جو ایمان لائے اس پر ومنهم اور کچھ ایسے بھی تھے جو صد عنہ رکے رہے ایمان لانے سے وکفا بجہنم سعیرا اور کافی ہے ایسوں کے لیے جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ. استغفر اللہ. فمنہم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. استغفر اللہ. مگر ان میں سے کوئی اس پر ایمان لایا اور کوئی اس سے منہ موڑ گیا اور منہ موڑنے والوں کے لیے تو بس جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ ہی کافی ہے. استغفر الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. آمين. يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. یا اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے متعلقین اور متعلقات کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وأہل بیتی اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 15 رمضان سن 2017. اللہ اکبر.